सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जास्मीन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। नाज़रीन, अगर पूरी दुनिया के खत्ते की इस वक्त बात करें तो आप जानते हैं कि जो फ़लस्तीन में हो रहा है वहाँ पर बहुत ज़्यादा कल रात को इजराइल की तरफ से तीन तरह की बमबारी की गई और ये बताया जा रहा है कि इवन जो ह्यूमैनिटेरियन एजेंसीज हैं, एमनेस्टी, यूनेस्को, वो तमाम एजेंसीज भी अपने लोगों से राब्ते में नहीं रही। बेपनाह बमबारी की गई, शेल्टर्स तबाह कर दिए गए, एयर स्ट्राइक्स की गई, उसके अलावा गाजा के अंदर घुसे वहां बमबारी की गई और हालात बहुत ज्यादा संगीन और कशीदगी की तरफ मजीद जाते जा रहे हैं। बड़े पैमाने पे तबाहियां और उसके साथ साथ एक तरफ इजरायलियों की जान और उसकी तरफ दूसरी तरफ फलस्तीनियों की जानों को बेपनाह नुकसान पहुंचाया जा रहा है और पूरी दुनिया जो है इस वक्त डिप्लोमेटिकली मैं यही कहूंगी कि काफी हद तक डिवाइडेड है। सुपर पावर्स जो हैं वो इजराइल की तरफ हैं, दूसरे जो अरब ममालिक हैं उनको खित्ते में मजीद कशीदगी की वजह से ये भी खौफ है कि आग अगर इतनी ज्यादा भड़क चुकी है और अभी सीज फायर ना हुआ तो ऐसा ना हो कि पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले ले। इसी की वजह से कल यूनाइटेड नेशंस में एक रेजोल्यूशन पास की गई जिसमें 121 ममालिक ने ये कहा है कि जंग बंदी इस वक्त लाजिम है। 45 ने एब्सटेन किया है, लेकिन 121 ममालिक ये कह रहे हैं और यूनाइटेड नेशंस के जो सरबराह हैं वो भी कह रहे हैं कि खुदारा इस वक्त सीज फायर बहुत जरूरी है, जंग बंदी की जाए, लोगों को निकाला जाए, वहां पर रेस्क्यू का मिशन शुरू किया जाए, मलबे के नीचे दबे हुए लोगों को, जख्मियों को, बच्चों को, फैमिलीज को और इजरायली जो होस्टेजेस लिए हुए हैं उनको भी छोड़ा जाए। तो ये रेजोल्यूशन है, अब इसमें क्या होता है देखते हैं। बालहाल कशीदगी तो बहुत ज्यादा है। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान में आने वाले इलेक्शंस की तैयारी शुरू हो चुकी है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आने के बाद मुल्क में एक अनसर्टेनिटी की जो लहर थी, इलेक्शंस होंगे नहीं होंगे, होंगे नहीं होंगे, कहानी खत्म हो गई। इलेक्शंस होंगे और जनवरी की आखिर की कोई तारीख दे दी जाएगी। अमीर मुकाम साहब PMLN के KP के सदर भी हैं, PMLN के एक सीनियर रहनुमा भी हैं, हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। अमीर मुकाम साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। अच्छा, ओके, कनेक्ट कर रहे हैं हम उनको क्योंकि वो ट्रैवल कर रहे हैं तो उनकी लाइन ड्रॉप हुई है। अमीर मुकाम साहब से हम गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, पाकिस्तान के फोरफ्रंट पे बड़ी खबर ये है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने भी आज बाकायदा तौर पर इलेक्शंस की अपनी मंशूर पेश कर दिया और एक बहुत बड़े झानिया में जलसे से खिताब करते हुए जहांगीर तरीन और रहीम खान ने आज इलेक्शंस के मोमेंटम का पहला पत्थर रख दिया। जो अनसर्टेनिटी थी वो खत्म हो गई। दूसरी तरफ PMLN ये कह रही है कि किसी भी किस्म की हम विक्टिमाइजेशन और किसी भी किस्म के बदले में हम नहीं जाएंगे। मुल्क को इस वक्त सिर्फ और सिर्फ स्टेबिलिटी की जरूरत है और स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाएंगे। तो तीसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि बहुत बड़ी एक डेवलपमेंट ये है कि KP के अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टी और तहरीक इंसाफ के असद कैसर साहब और अली मोहम्मद खान साहब, उनके दरमियान एक मुलाकात हुई और सुना कि मुलाकात बड़ी खुश आइन भी रही। अब इसकी डेवलपमेंट्स क्या है इस पर भी हम बात करेंगे। हमें थोड़ी देर में ससी पलेजो साहिबा ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, और JUIF के सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब। जाहिर है सेनेटर कामरान साहब इसके बारे में हमें बता सकेंगे। ससी पलेजो साहिबा, आप मुझे सुन सकती हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जैसे आपको बिल्कुल सुन सकती हूं जी। अच्छा, कैसी हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। ससी पलेजो साहिबा, ये जो पाकिस्तान में इतनी ज्यादा पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स और अनसर्टेनिटी थी कि इलेक्शंस होंगे नहीं होंगे, चले वो तो जो क्या सरैयां थी मेरा ख्याल से अब दम तोड़ गई हैं। तो सारी तैयारियां मुकम्मल हैं और पीपल्स पार्टी भी तैयार है। अगले हफ्ते से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सारे बड़े मुल्क के जितने भी सरबराहान हैं उनसे मुलाकातों का सिलसिला भी जारी करेंगे। जी, ससी, जो डेवलपमेंट्स हैं उस पर जी मेरा सवाल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
جو کہہ رہی تھی کہ الیکشنز کی ڈیٹ اناؤنس ہو جائے, میاں محمد نواز شریف آئیں گے نہیں آئیں گے, وہ تو تمام چیزیں دم توڑ گئی. آ گئے, باقاعدہ سے الیکشن کیمپین شروع ہو گئی. تو اب آپ کو بھی الیکشنز جنوری کے اینڈ میں نظر آ رہے ہیں پیپلز پارٹی کو؟ جیسمین, قیاس آ رہے ہیں بالکل ختم ہو جائے, اگر ہم کہیں کہ ہو گئی ہیں الیکشن کے حوالے سے, تو یہ بالکل اس طرح نہیں ہے, کیونکہ ابھی بھی حتمی جو ہے وہ بات نہیں ہوئی ہے. ہاں, ڈیلیمیٹیشنز کے حوالے سے جو اعتراضات کا وہ فیز جو ہے شروع ہو چکا ہے. کل وہ اس کو کرنے کی آخری تاریخ تھی, اب جو ہے نومبر تک وہ چلے گا. لیکن ابھی بھی جو حتمی بات ہونی چاہیے, یا کوڈ آف کنڈکٹس کے حوالے سے بھی کچھ ایشوز رہتے ہیں, پارٹیز نے اپنی اپنی بات رکھی ہے. لیکن جہاں تک میاں صاحب کی بات ہے, تو ہم خواہش کر رہے تھے, ہم اچھی باتیں وہ واپس آئے ہیں, اپنے لوگوں میں آنا چاہیے, ان کو پہلے ہی آ جانا چاہیے تھا. ان کی بھائی کی حکومت تھی, یہاں کوalition گورنمنٹ تھی, لیکن انہوں نے بھی اپنی اسپیچ میں کوئی انتخابات کے حوالے سے یا حتمی تاریخ ہونی چاہیے یا جلد ہونے چاہیے, پہلے بھی نون لیگ نے بات نہیں کی, ابھی بھی وہ نہیں کر رہے. میاں صاحب نے بھی اسپیچ میں نہیں کہی. البتہ پاکستان پیپلز پارٹی شروع سے ہی اس چیز کو جو ہے, ظاہری بات ہے, ہمارا فرض بھی ہے, عوام بھی ہم سے ہی پوچھتے ہیں, اور ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہونے کے ناطے سارے صوبوں میں نمائندگی ہماری, تو ہم یہ بات بارہا کر چکے ہیں, ابھی بھی کر رہے ہیں, آپ کی پروگرام کی توجہ سے بھی, کہ حتمی تاریخ آ جانی چاہیے, اور لیول پلینگ فیلڈ کو محض ایک نعرہ نہیں سمجھنا چاہیے. اس کے لیے بھی جو پریکٹیکل اسٹیپس ہیں, اس حوالے سے چاہے ای سی ہو, چاہے دوسرے جو بھی الیکشن کے حوالے سے جو ادارے ہوتے ہیں, جو کوارڈینیشن ہونی ہوتی ہیں, ان سب کو, وہ نگران حکومت کی بات کر رہی ہوں, ان کے ساتھ جو بھی ادارے ہیں, ان سب کو یہ یقینی بنانا چاہیے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہو اور سب کو پولیٹیکل اسپیس ملے. ٹھیک ہے, یہ لیول پلینگ فیلڈ اور پولیٹیکل سپیس پر میں آپ سے خصوصی گفتگو کروں گی. اس کے بعد امیر مقام صاحب سے میں ذرا جلدی سے کوئکلی کچھ کامنٹس لے لوں, کیونکہ وہ ٹریول کر رہے ہیں, تو کہیں سگنل ڈراپ نہ ہو جائے. امیر مقام صاحب, آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی بتاؤ. بہت بہت شکریہ. جی امیر مقام صاحب, چلیں یہ بات تو طے ہو گئی کہ پی ایم ایل این جس چیز کا انتظار کر رہی تھی, وہ بہت عرصے بعد آپ لوگوں کی خواہشات پوری ہو گئی. میاں محمد نواز شریف واپس آ گئے, جلسے سے خطاب کر لیا. اب الیکشنز کے حوالے سے کیا کوئی اور مزید ایسی بات ہے جو دلوں میں یا دماغوں میں ہو, یا یہ کنفرم ہے کہ اب الیکشنز جنوری کے آخر میں اپنی دی گئی تاریخ پر ہی ہوں گے؟ یہ بات ہے کہ اس میں دوسری کوئی رائے اور بات ہو نہیں سکتی, اور اس ملک کا حال بھی جمہوری نظام کے علاوہ دوسرا ہو نہیں سکتی, اور انتخابات میں جانا ہر صورت میں جانا ہوگا. اور ہماری بھی ہر ایک پارٹی کی یہ ڈیمانڈ ہے, ہم سب کا یہ ڈیمانڈ ہے. ہم اس ڈیمانڈ میں کسی پیچھے نہیں کہ الیکشن جتنی جلد ممکن ہو ملک میں ہونی چاہیے, جمہوری سسٹم اور گورنمنٹ آنا چاہیے. مگر یہ ایک بات جو لوگ ہمارے کھاتے میں ڈالتے ہیں کہ 90 دن میں ہونا تھا اور 90 سے آگے چلا گیا, تو یہ ہمارے کھاتے میں نہیں آنا چاہیے. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے, مگر جب نئے سینسز ہو جائے, ملک میں مردشماری ہو جائے, اس پر اربوں روپے لگ گئے, تو یہ آئین اور قانون میں یہ موجود ہے کہ پھر آپ باؤنڈ ہے کہ اس کے ذریعے آپ کو جانا ہوگا. تو اگر ٹائم لگ گیا تو وہی ڈیلیمیٹیشن میں اور وہی پروسیس میں ٹائم لگ گیا, اور اس میں ہم سارے شامل ہیں, جتنی پارٹیاں ہم تھی ساری اس میں شامل تھی کہ ڈیلیمیٹیشن ہوگی اور اس کا پروسیس ہوگا, اور اس کے بعد انتخابات ہوں گے. انتخابات ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں, اور ہم سب کا ڈیمانڈ ہے, یہ کوئی اس طرح بات نہیں, ڈیمانڈ نہیں, یہ ہمارا رائٹ ہے, اور انشاءاللہ ہوں گے. اور بالکل. امیر مقام صاحب, یہ بتائیے گا کہ ابھی حال ہی میں 2 خبریں آئی ہیں, میں چاہوں گی کہ کیونکہ کے پی کے حوالے سے ویسے تو ظاہر ہے پاکستان کی سیاست پہ آپ کا پورا عبور ہے, لیکن کے پی میں ہونے والے اہم فیصلوں میں آپ کی بڑی زیادہ انپوٹ ہوگی, اسپیشلی میاں محمد نواز شریف صاحب کو یا پارٹی کی قیادت کو جو آپ انپوٹ دیں گے. بڑے عرصے سے تحریک انصاف کی حکومت, بار بار تحریک انصاف کو وہاں ووٹ پڑا, ان کا بہت بڑا ووٹ بینک ہے. جب میاں محمد نواز شریف صاحب جیتے بھی تھے الیکشن 2/3 اکثریت سے, تب بھی کے پی میں حکومت تحریک انصاف کی تھی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ اس ووٹ بینک کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ مطلب پی ایم ایل این کی وہ کیا حکمت عملی ہوگی یا کیا ایسی اسٹریٹجی ہوگی
کہ یہ آپ ووٹ بینک ٹوٹتا ہوا دیکھ رہے ہیں کہ ووٹ پی ایم ایل کی طرف واپس آئے گا, پی ایم ایل این کی طرف, یا آپ کو لگتا ہے نہیں جو پی ٹی آئی کے جو پرویز خٹک کا گروپ ہے؟ میں آپ کی بات سمجھ گیا. مختصراً بات یہ ہے کہ کے پی کی یہ بھی ماضی میں رہا ہے کہ ایک دفعہ کوئی آتا ہے دوسری دفعہ آنا مشکل ہوتا ہے, مگر اس کی عمران خان والی کیس میں پی ٹی آئی میں ہی تھی کہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ لوگوں نے جو 2013 میں ووٹ دیا پھر وہ بھی پیٹ کو اور عمران خان کو دیا, مگر چونکہ وہی عمران خان مرکز میں نہ آ سکا تو لوگوں کی ذہنوں میں وہی بات رہ گئی. اگر عمران خان مرکز میں ہوتے تو ہماری اس طرح ریولوشن آنا تھا اور انقلاب آنا تھا, اس لیے انہوں نے دوبارہ اسی امید سے عمران خان کو پھر ووٹ دی. یہ بات تو ہو گئی, مگر ابھی جو پی ٹی آئی کا اصل چہرہ ہے سب کے سامنے آ گیا. اس صوبے میں اگر انہوں نے 9 سال رولنگ کی اور 4 سال مرکز میں, وہ بھی عوام کے سامنے اور اس کے اصل عزائم بھی سامنے آ گئے, تو میں یہ اس سے انکار بھی نہیں کرتا ہوں کہ اس کے بالکل روٹ بینک نہیں ہے, مگر اس میں خاصی کمی آئی ہے. ابھی وہی چیز نہیں ہے جو پہلے ہم دیکھتے تھے 2018 میں دیکھتے تھے, جس طرح اس کو ووٹ پڑے یا جو کچھ دوسرے سپورٹ اپنی جگہ اس کے ووٹ بھی ان کو پڑے, اس میں بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, اور اس میں کوئی بہت بڑی چینج آئی ہے. ابھی اسی طرح نہیں ہے, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں جب نواز شریف صاحب آئے تو اس کا جو نعرہ ہے ڈیولپمنٹ کا, ترقی کا اور اس ملک کی اس میں اس کی ایک ماضی ہے, تو اس میں کے پی کے عوام بھی دیکھ رہے ہیں. اسی دن میں تو یہ سمپلی جو لوگ مجھے سننا ہے, اسی دن جو لوگ نکلے کے پی سے 21 تاریخ کو, میں نے اپنی یہ 20-22 سالہ اتنا میں ایکٹیو رہا ہوں, میں نے یہ اسی طرح نہیں دیکھا کہ کتنے ہزاروں کی تعداد میں ایک جذبے سے ولولے سے لوگ ہر انٹرچینج سے, اگر آپ ایک کی رپورٹ لے لیں کہ پشاور سے کتنے نکلے, آگے مردان سے کتنے نکلے, نوشہرہ سے آگے سوابی, سوات, یہ ٹھیک ہے بات آپ کی, میں بالکل لوگوں کا ایک جذبہ ہے کے پی میں بھی. میں کہتا ہوں کہ لوگوں کا بھی کے پی کے عوام امید دیکھنا چاہتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی آزما لے. چلیں ٹھیک ہے, یہ بات آپ کی درست ہے, اس پہ آپ کے کندھے پہ زیادہ ذمہ داری ہوگی کیونکہ آپ کے پی میں پی ایم ایل این کے صدر بھی ہیں. میں آخری سوال, میری وہی میٹنگ لاہور میں ہوئی, ابھی رات سے میں واپس جا رہا ہوں. واپس جا رہے, بس لاسٹ کوشچن آپ سے کر رہی ہوں کیونکہ آپ ٹریول بھی کر رہے ہیں. امیر مقام صاحب خالی یہ ڈیولپمنٹ بتا دیجیے گا, یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کی اور تحریک صاحب کے کچھ لوگوں کی کل ملاقات ہوئی ہے جس میں کہ خوشائن, وہ ظاہر ہے اپنا موقف تو وہ خود دیں گے, لیکن ایز اے تھرڈ پارٹی, ایز اے پولیٹیشین, آپ اس ملاقات کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ووٹ پر یا کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر بات ہو سکتی ہے؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان دونوں پارٹیز کا آپس میں ملنا یا بات کرنا, اس کی عوام میں کتنی پذیرائی ہوگی؟ کیا عوام دونوں کے آپ کی بات سمجھ گیا, میری ذاتی رائے ہے کہ اس سے دونوں کو نقصان ہوگا. مطلب ہے اس کا اپنا ایک, ہمارا اپنا ایک ایجنڈا اور ایک اصول ہے, اور اس کا اپنا ایک چیز ہے, جے او آئی کا اپنا ہے. تو اس طرح ملنا اور ساتھ چلنے سے ایک کو بھی فائدہ نہیں ہوگا, دونوں لوز کریں گے, دونوں کو نقصان ہوگا. کیونکہ ماضی میں کیا رہا, ابھی کیا رہا, پھر ملنے جلنے میں کوئی نہیں ہے. ہرے کے ساتھ ملنا جلنا چاہیے. یہ تو عمران خان نے چیز نکالی تھی وہی نہیں تھی مناسب کہ آپ کا جو مخالف ہے اس کو گالیاں دے, اس کے ساتھ ملے نہ, اسے نفرت کرے, وہ ایک اور بات ہے. مگر انتخابات میں ساتھ جانا میرے خیال میں اس میں ایک کا بھی فائدہ نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ. امیر مقام صاحب سے گفتگو کر رہے تھے. سسی پلیجو ہم نے گفتگو کی ہے, وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں, اور سینیٹر کامران مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے ایک سینئر رہنما ہے, وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سینیٹر کامران مرتضی صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سینیٹر صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی میں سن رہا ہوں آپ کو. جی بہت بہت شکریہ. ایک اور اچھا سر میرا کوشچن لے لیں. امیر مقام صاحب سے بھی میں نے یہ سوال کیا, یہ جو ملاقات ہوئی تحریک انصاف کی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کی, اسد کیسر صاحب بھی سینئر رہنما ہے, پھر مولانا صاحب کے حوالے سے بتایا گیا وہ بہت خوش آئین طریقے سے ملے, باہر تک چھوڑنے آئے, اور بہت ساری باتوں پر اتفاق رائے ہوا. یہ کیسے ممکن ہو پائی ملاقات, اور دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے اندر, ووٹرز کے اندر ایک دوسرے کے لیے اتنی زیادہ, میں یہ لفظ تو نہیں استعمال کرنا چاہتی, لیکن اتنی زیادہ بٹرنس ہے, تو یہ کس طرح آگے چل پائیں گے آپ لوگ اکٹھا, اگر کوئی ایسا بنا سلسلہ؟ تو دیکھیے
देखिए ऐसी कोई बात तो अभी तक प्री मैच्योर है। ऐसी बात अगर कोई मौलाना साहब के घर आए, मौलाना साहब कैसे है कि मौलाना साहब के घर आने के एक ओकेजन से था, उनकी खुशदामन फौत हुई थी, फातिहा का मामला था। वो किसी तरह से जो है ना वो समाजी ताल्लुकात को सियासी ताल्लुकात के हवाले से भी देखा जाता है। पार्टी का एक वफ्द आया था और इमरान खान साहब की रजामंदी से आया था कैसर साहब के बकौल, तो यकीनन उसको इसका सियासी हवाला हो सकता है। मगर इस वक्त तो सिर्फ इसको आप देखिए इस ताज़ियत के हवाले से, और ताज़ियत के हवाले से जब देखेंगे तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि कोई आगे कोई सेटलमेंट होने जा रहा है। और वैसे भी अगर फर्ज कर लीजिए कि कोई मौलाना साहब के घर आए तो वो मौलाना साहब अकेले कोई शायद मामला को तय कर नहीं पाएंगे। वो ये पार्टी के अंदर जो है वो अदारे जो है ये मामला तय करते हैं। हमारी पार्टी खासी जमहूरी सोच रखती है और जो भी मामला इस तरह के होते हैं ये कोई ईमान से बहुत छोटे दर्जे के भी होते हैं तो उसको दस्तूर के मुताबिक, पार्टी दस्तूर के मुताबिक हम अपनी पार्टी फैसला करेंगे। तो अभी ये बात बहुत जोर है कि कहीं कहीं कोई सेटलमेंट या कोई और बात इस तरह की उन्होंने तो डिनाई किया है बाद में, मगर मैं ना डिनाई करता हूँ ना इसको एक्सेप्ट कर रहा हूँ किसी बात की। अच्छा सेनेटर साहब, चले ठीक है, मान लिया ये बहुत हमने दूर की बात कर ली शायद इसलिए कि इलेक्शंस नजदीक नजर आ रहे हैं, लेकिन एक बात इसको इस तरह ले लेते हैं, वो ताज़ियत के लिए आए, बहुत अच्छा किया, बड़ा कदम उठाया, और फिर आपने कहा चेयरमैन तहरीक इंसाफ की इजाजत से आए, या बड़ी जो उनकी सीनियर क़यादत है ज़ाहिर है मुशावरत से ही आई होगी, उनका अपना भी ये फैसला होगा। लेकिन आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि जिस किस्म की रविश दोनों पॉलिटिकल पार्टीज में थी और जिस किस्म के वोटर्स में रविश है, ये कभी पहले मुमकिन नहीं हो सकता था कि वो लोग किसी ताज़ियत के लिए या किसी खुशी में भी मौलाना साहब के घर आते या तशरीफ लाते। तो क्या हम ये समझें कि वो बर्फ के पहाड़ जो तहरीक इंसाफ ने अपने आगे खड़े कर रखे थे आज वो पिघलना शुरू हो गए हैं और दूसरी पार्टीज के लिए नरम गोशा पैदा हो रहा है? आमतौर पे आप ये भी देखिएगा कि इमरान खान साहब अपने नजदीकी साथियों के जनाजों से, उनकी इस तरह से फातिहाओं से नहीं जाया करते थे। अब हुकूमत जाने के बाद जो है वो तरीका उन्होंने जाने का या पार्टी की तरफ से एक नुमाइंदा वक्त भिजवाने का जब ये इख्तियार किया तो उसको एक पॉजिटिव उसमें दिया जाएगा। पहले वो जुबान भी बड़ी सख्त इस्तेमाल किया करते थे और जाती हमले किया करते थे बहुत ज्यादा, तो अब वो जाती हमले शायद बंद हो गए हैं और उन्होंने जाके किसी के घर जाए, और हमारे यहाँ रवाज है कि जब घर आ जाता है तो हम बहुत सारी चीजें नजरअंदाज करते हैं, भूल जाते हैं, हम फिर उसको दोहराते भी नहीं हैं उन बातों को। तो वो आए, हमने उनको एहतराम दिया, इज्जत दी, नमाज उन्होंने रखी पड़ी मौलाना साहब के साथ, उनको दरवाजे तक छोड़ने के लिए आए, तो पूरा एहतराम हमारा, जो लोग आए हैं उनके लिए पूरा। बहुत अच्छी बात, बहुत ही खुशाइन बात है। और मैं तो ये कहूंगी कि बड़ी देर कर दी मेहरबा आते आते, क्योंकि ये मामलात अगर पहले हो जाते तो शायद पाकिस्तान इस नहज पर और इतनी नफरतों की जद में ना होता। ससी पलेजो साहिबा, आपकी तरफ वापस आऊंगी। चले लेवल प्लेइंग फील्ड पर बात कर लेते हैं। अब मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अब भी ये लग रहा है कि उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। क्या ये बात दुरुस्त है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का वापस आना, केसेस के हवाले से जो डेवलपमेंट हो रही है, जिस तरह उनको रिलीफ दिया जा रहा है, या जो वो तो ये कह रहे हैं जाहिर सी बात है कि रिलीफ तो नहीं मिल रहा, ये हमारा हक था, झूठे केसेस थे, विक्टिमाइज किया गया, हमें मुल्क बदर किया गया, तो अब हमें इंसाफ मिल रहा है। लेकिन पीपल्स पार्टी ये समझ रही है कि शायद उन्हें आउट ऑफ द वे जाके वो स्पेस दी जा रही है कि आगे जाके एक बड़ी हुकूमत या मोबिलाइजेशन फॉर इलेक्शंस हो। इसी को आप बार बार स्पेस का नाम दे रही हैं। देखिए जैस्मीन, हर चीज़ आया है और हर किसी को देखने में आ रहा है। आप कैबिनेट्स को ही देख लें, पंजाब की हो या फेडरल कैबिनेट हो, इवन जो डिसीजन मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग में जो है इंटरफेरेंसी में कहूँगी, वो देख लें आप। मियाँ साहब को तो पहले ही आ जाना चाहिए था, उनका वतन है और उनको भी फ़ायदा होता, उनकी पार्टी को भी, और वो ख़ुद ही अपनी बीमारी के हवाले से अल्लाह ताला उनको सेहत दे। लेकिन अब वो जिस तरीके से आए हैं, जिस तरीके से वहाँ से उनकी रुखसती हुई, यहाँ उनको रिसीव किया गया, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना कि आने के बाद अब जो सारे रूल्स जो हैं वो अक्सर आप
चेंज कर दें एक पार्टी के लिए और फिर वो दिखाई भी देने लगें, उसके बावजूद आप उफ तक न कर सकें, मेरे ख्याल में ये नहीं होना चाहिए। इलेक्शंस जब होते हैं तो सारी पार्टीज़ जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में यकीन रखती हैं, उस फ्रेमवर्क में चलना चाहती हैं, रजिस्टर्ड हैं और वो पहले भी अपना एक परफॉर्मेंस दिखा चुकी हैं, अब अच्छी या बुरी वो लोग ही इलेक्शन में तय करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में इलेक्शन एक तो फेयर और ट्रांसपेरेंट होने की जो पहली जो पैमाइश ही यही है कि आंखों को दिखाई भी देना चाहिए कि सारी पार्टीज़ को एक ही सफ़ में खड़ा करके वो सारी चीज़ें की जा रही हैं या आया एक ही पार्टी मंजूर नज़र है। और विक्टिमाइजेशन की तो बू तक भी नहीं आनी चाहिए। लेकिन अभी भी न सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हम तो इतना कहें न कहें, लोग मुख्तलिफ सूबों के, पंजाब के, ये सारे जो कह रहे हैं कि एक पार्टी को खुश करने के लिए भाई पलड़े बराबर अभी भी नहीं हो पा रहे क्या? इतना मामला सब कुछ हो गया, ये अब रुमाल में लपेट कर कहें या वैसे ही एवरीबडी कैन सी इट, तो अब अभी तक पलड़े बराबर नहीं हो रहे क्या? या फिर तो हम और आप ख़ास करे सिंध सूबा जिसने वाकई कुर्बानियाँ दी हैं, जानों के नजराने तक दिए हैं हर आमरीत के अदवार में, फिर हम जैसे लोग तो कहेंगे हमारे तो रहनुमा भी गए, हमारे तो वालिदैन ने भी सारी उम्र जो है, मैं खुद मिसाल देती हूँ, उन्होंने जेल काटी, यही कोट लखपत के थे मैदान। मेरी वालदा को खुद मिलिट्री कोर्ट से सजाएं हुई, ओनली 17 ईयर्स ओल्ड। या पूरा घर के घर हमारे पीपल्स पार्टी के जो है वो जेलों में रहे, मोहतरमा हो या बेगम भुट्टो हो या शहीद भुट्टो को शहीद कर दी। हम भी कहे पलड़े वो तो बराबर कभी हुए ही नहीं। वो तो फिर भी हम पाकिस्तान की बात आगे रखते हुए जमहूरियत की खातिर कोई किसी को तो आगे राह दिखानी होगी, एक विजन लेकर आगे बढ़ना होगा। हम अगर वही विक्टिमाइजेशन बदले की भावना लेकर चलते होते तो पहली दफ़ा 5 साल जो किसी हुकूमत ने पूरी की, जब आसिफ अली जरदारी साहब सदर बने थे और यहाँ हुकूमत मोहतरमा की शहादत के बाद मुश्किल हालात में आई थी। एक तरफ दहशतगर्दी थी, हमले हो रहे थे, दूसरी तरफ पाकिस्तान से बार बार कुर्बानी मांगी जा रही थी, हम पर केसेस थे, सारी चीज़ें थी। लेकिन बात यह है कि आपको एक पाकिस्तान के लिए भी सोचना होता है, लोगों के लिए भी, एक्सटर्नल इंटरनल दोनों मामला। अभी जो सूरत हाल है मेरे ख्याल में इसमें हमें फॉरेन अफेयर्स के हवाले से भी मामला, पॉलिसीज़ तभी अच्छी और हो सकती है। बहरहाल पाकिस्तान की एक है, उनको फ़लस्तीन के साथ भी खड़ा होना है, खड़े हैं हम, पाकिस्तान रियासत बहस कश्मीर के लिए भी। लेकिन अगर इंटरनल मामला की बेहतर करने पड़ेंगे, आपके सारे पॉइंट्स मेरे सामने आ गए हैं, इस पर मैं बात करूंगी, आपसे पूछूंगी कि आपको ये तराजू के दो पलड़े अभी भी बराबर नजर नहीं आ रहे, इसकी क्या वजह है? जो वो इंसाफ की बात कर रहे हैं और आप लोगों को शायद ये लग रहा है कि एक पार्टी को ज्यादा स्पेस दी जा रही है, क्या वाकई ऐसी बात दुरुस्त है? राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू कर रहे थे और ब्रेक में जाने से ससी पलेजो साहिबा ने अपने मौक़िफ़ दिया। एक पॉलिटिकल पार्टी को फिर ज्यादा स्पेस दी जा रही है, क्या ऐसा ही है? सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब भी हमारे साथ हैं, उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे, उनका क्या मौक़िफ़ है इस पर। और उसके साथ साथ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, जिसका आज झानिया में जलसे से खिताब करते हुए पूरी पार्टी ने अपने आने वाले मंशूर का भी ऐलान कर दिया और साथ साथ इलेक्शन कैंपेन का भी आगाज कर दिया। बड़ा जलसा हुआ जिसमें जहांगीर तरीन खान साहब और अलीम खान साहब ने गुफ्तगू की और उसके साथ साथ जिस चीज का इंतजार था, यानी कि इलेक्शंस के हवाले से, वो सिलसिला शुरू हो चुका। खुर्रम रोकड़ी साहब सीनियर रहनुमा है, हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनका मौक़िफ़ लूंगी इस्तेकाम पाकिस्तान से। खुर्रम रोकड़ी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम वक्त निकालने का। जी वालेकुम अस्सलाम। जी वालेकुम। चले खुर्रम रोकड़ी साहब, मुबारक हो, आप लोगों ने अपने जलसों का आगाज कर दिया, क्योंकि मैं पिछले सारे प्रोग्राम्स में यही पूछती रही कि अगर इलेक्शन आ रहे हैं तो आप लोग कब आगाज करेंगे। लेकिन आज जलसे से ये लग रहा है कि अब आप लोग बिल्कुल इलेक्शन मोड में आ गए हैं और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी पर ही सबकी नजरें टिकनी हुई थी, यानी कि वो आएंगे तो इंतखाबात होंगे, अगर वो ना आए तो इंतखाबात भी शायद ही हो। ये वाली कहानी खत्म हो गई, आ गए वो, उन्होंने मीनार पाकिस्तान पे जलसा कर लिया, आपने भी कर लिया। अब तमाम गिले शिकवे खत्म इलेक्शंस के हवाले से। देखिए जी, हमने जलसों का आगाज कर दिया और हमारे जो ये जलसे हैं ये इलेक्शन कैंपेन है, यानी हमने इलेक्शन को सामने रखते हुए अपने जलसों का आगाज किया। और जो एक तशकीक चल रही थी कि जलसे कैसे होंगे, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, तो उस मिथ को आज उसका खात्मा हो गया।
دوسرا میاں صاحب کے آنے کا تو الیکشن کے ساتھ اس طرح تعلق نہ جوڑا جائے. الیکشن کی وجہ سے کوئی آئے گا تو آئے گا, کسی کے آنے سے نہ الیکشن ہوں گے نہ کسی کے آنے سے الیکشن رکیں گے. ہمارا موقف یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ پنجاب کے اندر ہم نے آپ کو دکھانا ہے کہ پنجاب کے اندر ہماری کیا حیثیت ہے, کہ توفیق اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے, اور ہم کس طریقے سے پنجاب میں اپنے آپ کو سیکیور کریں گے, اور آنے والی جو اگلی گورنمنٹ ہے ہم اس میں کیسے اللہ کے فضل سے کس طریقے سے ہم ایک ایسی پاور بن کے ابھریں گے کہ ہم اپنی گورنمنٹ بنانے کے قابل ہوں گے پنجاب میں. جی چلیں, یہ بڑا دعویٰ ہے خرم روکڑی صاحب, لیکن ظاہر سی بات ہے آپ لوگوں کی پارٹی میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی اپنی پولیٹیکل سٹرینتھ ہے, لیکن ہم یہ بھی نہیں بھول سکتے کہ پنجاب میں صدیوں سے سالوں سے جو پی ایم ایل این کی سٹرینتھ ہے وہ بھی ہے. پھر اس کے بعد تحریک انصاف نے ایک ڈین ڈالا, لیکن اب وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہے. بہرحال سیاست میں آگے کیا ہوگا اس پر تو ضرور بات کریں گے, لیکن اس پہ بھی میں آپ کا موقف لینے چاہوں گی. اس سے پہلے کہ میں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب سے موقف لوں, پیپلز پارٹی کو ابھی بھی یہ لگ رہا ہے, اور سسی پلیجو صاحبہ جو ایک سینئر رہنما ہے ان کی, وہ ابھی کہہ رہی تھی میرے شو میں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو زیادہ سپیس دی جا رہی ہے, یعنی کہ شاید وہ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ میاں صاحب کے آنے کے بعد جس طرح نیب کے مقدمات, دیگر کیسز, ضمانتیں, یہ سب کچھ بہت جلدی ہوتا گیا, ایوری تھنگ وینٹ اسموتھلی انٹو پلیس. تو ایک پارٹی کو, کیا آپ کو بھی یہ محسوس ہوتا ہے کہ ان کو زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, جبکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو وکٹمائز کیا گیا تھا اتنے سالوں سے, اب ہمیں انصاف مل رہا ہے. کہ ہم شکوے شکایتوں گلے سے ان چیزوں سے ہم قائل نہیں. شکوے شکایتوں, گلوں کی, تانے کی اور اس طرح کی سیاست کا ہم خاتمہ دیکھنا چاہتے ہیں, اور ہر کسی نے اپنی پولیٹیکل سٹرگل کو لے کر آگے بڑھنا ہے. صرف تمنا نہیں, تمنا اور خواہش دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. تمنا اور امید میں بھی بہت فرق ہے. تمنا میں محنت نہیں ہوتی, اور امید وہ ہوتی ہے جو محنت کرتے ہیں, جو کوشش کرتے ہیں, وہ امید رکھتے ہیں. تو ہم امید رکھتے ہیں اپنی اس پوری اسٹرگل کو جاری رکھنے کی بھی, اور اس کے اچھے ریزلٹس پانے کی بھی. تو پیپلز پارٹی کے جو شکوے ہیں اس پہ میں یہی کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کو کس نے روکا تھا کہ اپنی جو اسٹرینتھ ہے اس کو پنجاب کے اندر بڑھائیں, یا جب 16 ماہ کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت اپنے آپ کو پنجاب کے اندر یونائٹ کریں, اپنے لوگوں کو ملائیں, ٹیلنٹ ہنٹ کریں, لوگوں کو اپنے ساتھ ملائیں. کسی نے روکا تو نہیں تھا. اب آپ رکے رہیں اور پھر اس کے بعد بھی اشکالات دیں تو وہ درست ہیں. پیپلز پارٹی کی اسٹرینتھ سندھ کے اندر موجود ہے. کیا نون کو پیپلز پارٹی اسپیس دیتی ہے سندھ کے اندر؟ تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. میرے خیال میں ہمیں سیریس ہو کر ریئلزم کی طرف بڑھتے ہوئے, اپنی اسٹرینتھ کو آگے لے کے جاتے ہوئے, اپنی پارٹیز کو منظم کرتے ہوئے الیکشن کی تیاری کرنا چاہیے, اور الیکشن لڑنا چاہیے. میدان سامنے ہے, جو جیسے چلے گا اس طرح کے ریزلٹس پائے گا. آج ہم نے آغاز کر دیا, پراپر طریقے کے ساتھ آغاز کر دیا, آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جی کامران مرتضیٰ صاحب, آپ کا کیا موقف ہے اس بات پر؟ دیکھیے, ہمارے یہاں بلوچستان میں ہوتا یہ ہے کہ الیکٹیبل جو ہے وہ الیکشن سے پہلے کسی پارٹی کی طرف جانا شروع کر دیتے ہیں, اور اس سے ہم اندازہ کرتے ہیں کہ وہ پارٹی جو ہے وہ شاید اگلے الیکشن میں کامیاب ہو. شروع میں ہوا تو یہ تھا کہ یہ پیپلز پارٹی کی طرف انہوں نے جانا شروع کر دیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے سی ایم صاحب جو سابق سی ایم صاحب تھے, انہوں نے بھی ایک خط مارا تھا زرداری صاحب کو, اور پھر اس کے بعد اس کو بھی وڈرا کر لیا. اب انہوں نے جو نا وہ اسٹیئرنگ موڑ لیا, کسی اور طرف روانہ ہو گئے. جب اسٹیئرنگ مڑ جائے تو پھر اس سے ہم جو نا ہواؤں کا اندازہ کیا کریں. تو اسٹیئرنگ کس طرف مڑا ہوا ہے آج کل, اور ہواؤں کا رخ کس طرف ہے؟ وہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے. وہ اسٹیئرنگ تھوڑا سا موڑ دیا, تو وہ پیپلز پارٹی کا مین گلا بھی ہے. نہیں تو ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا کامران مرتضیٰ, الیکٹیبل کہاں جا رہا ہے نا, یا ایک تو آئی پی پی ہو گئی, الیکٹیبل یہاں پہ اکٹھا ہو گیا, دوسرا الیکٹیبل کہاں جا رہا ہے, اور اسپیشلی بلوچستان کا الیکٹیبل کہاں جا رہا ہے. جہاں جا رہا ہے وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ محبوب ہے. کہ وہ خود سے بھی تو جا سکتے ہیں. اب جہاز تھوڑی اڑ رہے ہیں, ہو سکتا ہے خود سے بھی ہواؤں کا رخ کبھی کبھی تبدیل ہو جاتا ہے. ہماری دوستیاں ہوتی ہیں, ہمیں پتا ہوتا ہے کہ خود سے کوئی نہیں جاتا. ہمارے تعلق ہوتے ہیں, ان کو بھی پتا, بے شک ان کو بھی پتا ہوتا, ان کو بھی پتا. آپ وہ ساری بات تو نہیں بتا سکتے کہ کس کے کہنے پہ جا رہے ہیں.
सही बात है। फिर ये तराजुओं वाला मसला तो खैर चलता ही रहेगा, लेकिन इस सेगमेंट में आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया। कामरान मुर्तजा साहब आपने, खुरम रोकड़ी साहब और ससी पलेजो साहिबा ने। नाज़रीन, इस सेगमेंट का यहीं पे इख्तिताम करते हैं। साहब ने बड़ी, मैं ये कहूँगी 100 बातों की एक बात उन्होंने कहा, हमारी दोस्तियां होती हैं और हवाओं का रुख ये बिल्कुल दुरुस्त है। हवाओं का रुख बिल्कुल पता चल जाता है कि किस तरफ है। जब इलेक्टेबल्स जैसी चिड़ियां उड़कर कहीं बैठना शुरू हो जाएं और झमकट्टा लग जाए तो कुछ आने वाले दिनों का पता चल जाता है कि क्या एहसास, किस तरफ ऊंट किस तक करवट बैठेगा। इलेक्शंस तो खैर अभी होने हैं, लेकिन बहरहाल जाहिर है माहौल काफी कुछ बता देता है। तो शायद पीपल्स पार्टी के कुछ गिले दुरुस्त भी हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन गिलों को दूर कैसे किया जाएगा। अभी तो नाज़रीन जो इस सेगमेंट में हम स्टोरी करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक इस डेडलाइन से है जो 31 अक्टूबर को अफगान महाजरीन के हवाले से जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको पाकिस्तान से निकलने के लिए एक मखसूस डेट दी गई थी और कहा गया था कि दे हैव टू लीव, और उनको निकाला भी जा रहा है। उनको 3 जगह से बलूचिस्तान में उनको पॉइंट्स दिए गए हैं जहां से वो एग्जिट हो रहे हैं और उनको ये कहा जा रहा है कि वो अपने मुल्क में वापस जाएं क्योंकि वो इलीगली पाकिस्तान में रह रहे थे। इस चीज को दुनिया कैसे देख रही है, पाकिस्तान कैसे देख रहा है? सैयद मोहम्मद अली डिफेंस एनालिस्ट हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब। ये बताइएगा ये कितना इंपॉर्टेंट था जो पहले ना हुआ और अब जो ये फैसला लिया गया है, इसका क्या पस मंजर है? बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। देखिए पहली बात ये है कि ये मैं समझता हूँ 44 साल के बाद पाकिस्तान की पहली दफा एक जामिया और एक समझहत और वेल थॉट आउट अफगान पॉलिसी आपके सामने आई है, उसका ये एक पहलू है। और इसमें ऑब्वियसली व्हाट डज दिस मीन फॉर इंटरनेशनल कम्युनिटी, व्हाट इट मीन्स फॉर पाकिस्तानीज, व्हाट इट मीन्स फॉर अफगान, उसको मुख्तसरन हम उसका अहाता कर लेते हैं। देखिए सबसे बड़ी बात जो इसमें बैनुल अक़वामी बरादरी को भी बावर कराने की ज़रूरत है, जो कि कुछ शुकूक शुबहात और सवालात उठा रहे हैं कि देखें कोई भी जिम्मेदार मुल्क होता है वो अपने मुल्क की नेशनल और इंटरनल सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए कुछ सिस्टम वज़ा करता है, कुछ क़वानीन वज़ा करता है और तमाम लोग जो उस मुल्क के शहरी हों या गैर मुल्की हों उनसे ये तवक्को करता है कि वो उसकी पासदारी करें। उसके अलावा इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस भी हैं। आप जानती हैं कि बड़े मुश्किल से, बड़ी एफर्ट के बाद हम फैटफ के रिव्यू से गुजरे थे और फैटफ के अंदर भी वो रिक्वायरमेंट्स हैं, एक टेरर फाइनेंसिंग के हवाले से और एक प्रोलिफरेशन फाइनेंसिंग के हवाले से। तो उसमें हमारी इंटरनेशनल लीगल ऑब्लिगेशन भी है कि हम ये इंश्योर करें कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी इलीगल लोग मौजूद नहीं हैं जो टेरर या प्रोलिफरेशन फाइनेंसिंग में मुलविस हैं। तो ये हमारा एक इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन भी है जो हम डोमेस्टिकली इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। दूसरा जो मैसेज है मैं समझता हूँ सबसे इम्पोर्टेंट, वो हमारा अपना पाकिस्तानी भाइयों के लिए है कि देखिए हमारे गली मोहल्लों में, बाजारों में, प्लाजों में जो अफगान भाई यहाँ मुकीम रहे हैं उनमें जो पीसफुल हैं, लॉ अबाइडिंग हैं और साथ ही साथ उनके पास डॉक्यूमेंटेशन है, तो उनको किसी किस्म के परेशानी की जरूरत नहीं है। अलबत्ता जो लोग लीगली यहाँ मुकीम नहीं है और ना जो पीरियड दिया गया है 31 अक्टूबर तक का, उस डेडलाइन में अपने आप को रजिस्टर करना चाहते हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि उनकी पीसफुल इंटेंशंस नहीं है और उनको 31 अक्टूबर के बाद तक, मतलब 31 अक्टूबर तक वापस जाना होगा। और इसमें हमारी कौमी सलामती, जराइम और दीगर स्मगलिंग हैं उनका बहुत एक इम्पोर्टेंट सवाल सुन ले प्लीज। यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आता है। अभी आपने ये कहा कि उनको एक ये भी तो ऑप्शन दिया गया ना कि वो विशफुली अपनी रजिस्ट्रेशन कराएं, ठीक है? मतलब है अपने आप को, अगर आप किसी भी मुल्क में जाते हैं, हर मुल्क का कानून होता है, अगर आप इलीगल है तो आप इलीगल है, फिर आपको कुछ नहीं मिलता। लेकिन अगर आप लीगल हैं या आप अपने आप को रजिस्टर करा रहे हैं, तो ऐसे लोग और जो नहीं रजिस्टर करा रहे और जा रहे हैं पैसेज के थ्रू अफगानिस्तान, उनमें कितना फर्क है दोनों में? जी बहुत बुनियादी फर्क जो है वो यही है। आप देखिए एक छोटी सी एग्जांपल दे देते हैं। आपको याद होगा चंद माह कबल कितना अफसोसनाक वाकया हुआ था जब कई पाकिस्तानी जो हैं वो ग्रीस जाते हुए एक कश्ती में डूब गए थे और मौत के मुंह में चले गए थे, लेकिन उनको कोई ह्यूमैनिटेरियन और किसी किस्म की रिलीफ ग्रीक हुकूमत ने नहीं दी थी। उसके मुकाबले में आप देखें कि पाकिस्तान ने
کتنے کھلے ذہن اور رواداری کا مظاہرہ کیا ہے. ان کو ایک پراپر پیریڈ دیا ہے, ان کو یہ فیسیلیٹیشن دی ہے اور اپرچونٹی دی ہے کہ آپ جو بھی لیگل پروسیجر ہے اس کو فالو کریں. اور اگر دیکھیں اس 31 کے بعد اگر وہ دوبارہ بھی پاکستان آنا چاہتے ہیں جیسمین, تو اگر وہ یہاں علاج آنا چاہتے ہیں, کاروبار کے لیے آنا چاہتے ہیں, تعلیم کے لیے آنا چاہتے ہیں, تو وہ پراپر سے آئیں جس طرح دنیا کے کسی بھی ملک میں ہوتا ہے. تو یہ اس کا دوسرا پہلو ہے. یہ بالکل دوسرا پہلو ہے جی. تیسرا پہلو جسمین جو سب سے امپورٹنٹ ہے, جس پہ کوئی بات نہیں کر رہا, جو سفارتی پہلو ہے. میں سمجھتا ہوں ہمیں گڈ ول کے تحت تمام تن کنسرنز ہونے کے باوجود افغان حکومت کو یہ باور کرانا چاہیے کہ سب سے بڑی ذمہ داری ان کی ہے کہ وہ اپنے افغان شہریوں کو ایڈوائز کریں, ریکمینڈ کریں اور انکریج کریں کہ اگر وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں تو تمام قوانین اور پروسیجر کو اسی طرح رسپیکٹ اور فالو کریں جس طرح وہ کسی اور ملک میں فالو کرنا ایکسپیکٹ کرتے ہیں. اس سے دونوں ممالک کے تعلقات میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور وہ زیادہ بہتر لا ابائڈنگ اور سیکیورٹی کے تحت تمام وہ فیسلٹیز انجوائے کر سکیں گے جو کسی دوسرے ملک کے غیر ملکی انجوائے کرتے ہیں. یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور میرے خیال سے اس کے اوپر ایک ڈیٹا کلیکشن انالیسس بھی یہ بھی کر لیں کہ وہ انلیگلی پاکستان میں کہاں کہاں موجود تھے, کیا کر رہے تھے. اور ہمارے یہاں پہ یہ بڑا آپ کو پتہ ہے پاکستان اور افغانستان دونوں ممالک دہشت گردی کے حوالے سے دے ہیو سفرڈ اے لاٹ. فخر کاکا خیل صاحب ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت. جی تو ماہر انٹرنیشنل ریلیشنز کے اوپر ایک گہری نظر رکھتے ہیں سینئر جرنلسٹ اینالسٹ فخر کاکا خیل صاحب. ان سے بھی میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اس پہ بات کرنا چاہوں گی. بہت بہت شکریہ. ہمیں سید محمد علی صاحب تو بتا ہی رہے تھے, لیکن اس حوالے سے انٹرنیشنلی پاکستان کے اوپر کوئی پریشر ہوگا یا ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پروسیس سموتھلی ہو رہا ہے اور جیسے ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے؟ کیونکہ کچھ تنقید بھی ہو رہی ہے اس پہ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ نہ بھیجیں ان کو فورسفلی, آپ کیوں در بدر کر رہے ہیں لوگوں کو؟ بالکل اس حوالے سے 2-3 اہم ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہیں. یو این کی طرف سے بھی نگران حکومت سے رابطے قائم کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ امریکن ایمبیسی کافی فعال ہمیں نظر آئی گزشتہ 2-3 دنوں سے, وہ بھی یہ کوشش کر رہے ہیں. دراصل اس ایشو کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ جو بے دخلی کا سلسلہ یا اعلان پاکستان نے کیا ہے, یہ ان لاکھوں افغان مہاجرین کے لیے نہیں ہے جن کو سٹیٹس اقوام متحدہ یا UNHCR نے مہاجر یعنی ریفیوجی کا سٹیٹس دیا ہوا ہے. دراصل یہ وہ لاکھوں جو آپ باشندے کہیں جو انہی غیر ملکی سفارت خانوں تک رسائی کے لیے وہ ویزے پر پاکستان آئے تھے, ان سے انٹرنیشنل کمیونٹی نے پرومسز کی تھی کہ آپ, کیونکہ ظاہری بات ہے ایران میں, تاجکستان میں, ازبکستان میں, ترکمانستان میں وہ ڈپلومیٹک پریزنس ان ویسٹرن کنٹریز کی نہیں ہے. پاکستان میں چونکہ تھی, اس وجہ سے جاتے جاتے ان مغربی ممالک نے اپنے ان لوگوں کو کہا کہ آپ سفارت اسلام آباد کا پاکستان کا ویزا لیں, اسلام آباد میں ہمارے جو سفارت خانے ہیں ان کے ساتھ آپ رابطے میں رہیں, اور اس کے لیے باقاعدہ ایک غیر سرکاری تنظیم کی خدمات حاصل کی گئی جو ان کے کیسز کو. کس نے کہا؟ ایک سیکنڈ فخر صاحب, یہ کس کی بات کریں آپ, کس نے کہا یہ ایکچولی جو غیر سرکاری تنظیم تھی ان کو مغربی ممالک اور خصوصاً لیڈ کر رہے تھے امریکن, وہ کہہ رہے تھے کہ آپ ویزا لے کر پاکستان پہنچے, کیونکہ 15 اگست کو کسی بھی ملک کی ایمبیسی ان مغربی ممالک کی وہ ساری شٹ ڈاؤن کر دی گئی تھی. پاکستان میں تھی تو اس لیے ان کو کہا گیا کہ آپ پاکستان کا ویزا لیں, پاکستان جائیں, وہاں ہم آپ فیسیلیٹیٹ کر لیں گے. بدقسمتی سے بیچ میں یوکرین کرائسس آ گیا. یوکرین کرائسس کی وجہ سے مغربی ممالک کے کا بوجھ پڑ گیا اور وہ انہوں نے بیک اپ کر لیا. اب ان جو لوگ پاکستان میں موجود ہیں جن کی تعداد لاکھوں میں ہے, ان کے ویزے کی میعاد ختم ہو چکی ہے, ان کے پاس کوئی آفیشیل ڈاکومنٹ نہیں ہے, تو اس وجہ سے یہ لفظ جو کہا جاتا ہے غیر قانونی تو وہ درست ہے. اور ایسے سید محمد علی صاحب یہ جو ہو سکتا ہے. سر ایک سیکنڈ فخر صاحب, ایک سیکنڈ سید محمد علی صاحب, یہ جو فخر صاحب کہہ رہے ہیں یہ لاکھوں مہاجرین صرف وہ جو اس پیریڈ میں آئے ہیں یا وہ بھی اس میں انکلوڈیڈ ہے جو آلریڈی پاکستان میں سالوں سے رہ رہے ہیں لیکن انلیگل ہے؟ جی بالکل. دیکھیں اس میں کئی کیٹیگریز ہیں, لیکن اس وقت بنیادی بات یہ ہے کہ 2 کیٹیگریز ہیں جس طرح شفقت صاحب نے بھی بات کی. دیکھیں جن کے پاس کوئی ڈاکومنٹیشن نہیں ہے
یا تو وہ اللیگلی آئے ہیں یا وہ ویزے پہ آئے ہیں لیکن ان کا ویزا ایکسپائر ہو گیا ہے اور وہ اوور اسٹے کر گئے ہیں، یا یہ چوتھی کیٹیگری ہے جس کا یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جنہوں نے جو کہ بنیادی طور پہ وہ لاکھوں کانٹریکٹرز تھے مغربی افواج کے ساتھ جو کام کرتے تھے، لیکن جب وہ 2021 اگست میں نکلی ہیں وہ فوجیں، تو یہ کانٹریکٹرز میں سے کئی نے پولیٹیکل اسائلم اور ویزا اپلائی کیا مغربی ممالک میں، یورپین یونین میں، برطانیہ میں، جرمنی میں، امریکہ میں، اور دے آر ویٹنگ فار دیئر ویزاز. تو ایسے لاکھوں لوگ بھی ہمارے اوکے سر، ایک سیکنڈ لیٹ دس بی ویری ویری کلیئر تاکہ ساری چیزیں کلیئر. اٹس اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک. تو فخر صاحب جو بات سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جب افغانستان میں ایمبیسیز شٹ ہوئی ڈیو ٹو دا کرائسس تو بہت سارے ممالک نے کیا یہ کہا کہ وہ ان افغان باشندوں کو پاکستان کی ایمبیسیز کے تھرو فیسیلیٹیٹ کر دیں گے بٹ دے ور انیبل ٹو. دیکھیے ان تمام ممالک کے یہ لوگ آئے، ایسے میں بہت سارے لوگ انڈاکومنٹڈ طریقے سے مختلف بارڈر، ترخم، چمن، غلام خان، انگوراڈا، ان بارڈر کے ذریعے انہوں نے انٹری لی، لیکن ان کی ڈیسٹینیشن یہ تھی کہ وہ وہاں جا کر اسائلم کے لیے جو پاکستان میں موجود مغربی ممالک کے سفارت خانے ہیں وہاں اسائلم کے لیے ٹرائی کریں گے. تو جن کے پاس ویزے ایکسپائر ہو گئے وہ بھی غیر قانونی اب ہو گئے ہیں کیونکہ مغربی ممالک کے ان کے لیے اپنے دروازے بند کر دیے ہیں. انلیگل مینز انلیگل، چاہے وہ پرانے ہوں نئے ہوں، لیکن اس میں ملینز کی تعداد وہ ہیں جن کے پاس POR ہیں، جو ریزیڈنٹ کا ایک کارڈ انہوں نے، لیکن وہ سارا کچھ UNHCR کے تعاون کے ساتھ اور ہماری منسٹریز کے ساتھ وہ ان کو غیر قانونی جن کے پاس POR ہے ان کو تھوڑی واپس بھیج رہے ہیں، ان کو تھوڑی واپس بھیج رہے ہیں، ان کو نہیں بھیج رہے. لیکن ایشو یہ آ رہی ہے کہ ہمارے ہاں پولیس کا جو کلچر ہے وہ اس میں بدقسمتی سے POR والوں کو بھی پکڑا اور جو UNHCR کی لسٹ کے اوپر رجسٹرڈ مہاجرین ہیں. اس کے بعد پھر پاکستان نے وضاحت جاری کی اور باقاعدہ لیٹر تمام پولیس جو صوبائی پولیس محکمے ہیں یہی تو میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یہ شکایتیں آئی ہیں، یہ ثبوت نہیں. اوکے یہ ٹھیک ہے، یہ ایک سیپریٹ ایشو تھا جس حوالے سے حکومت پاکستان نے بڑی واضح طور پر اپنا موقف دے دیا ہے. اور اگر پولیس پکڑ دھکڑ کر رہی ہے تو آئی ایم شیور دے وونٹ، لیکن بارڈر کراسنگ پہ باقاعدہ ڈاکیومنٹس دیکھے جا رہے ہیں اور وہاں پہ پولیس نہیں ہوتی، وہاں پہ بارڈر پیٹرول ہے. تو سید محمد علی صاحب لاسٹ میں آپ سے کامنٹ لینا چاہوں گی. یہ فخر صاحب جو بات کر رہے تھے یہ ظاہر کلچر کا حصہ ہے، یہ ہوا ہوگا، لیکن اس میں صرف ان لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے جو ایبسولوٹلی انلیگل ہے. لیٹس کنکلوڈ آن دیٹ اف یو کوڈ ایگری آن دیز 2 points اور کوئکلی سم اٹ اپ ان اباؤٹ 30 seconds. جو بالکل انلیگل ہے، جن کے پاس کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہے، جو اپنے کو رجسٹر نہیں کرانا چاہتے. ایم آئی کریکٹ؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. اور دیکھیں یہ جو پیریڈ دیا گیا تھا اس کا بنیادی مقصد بھی گڈ فیتھ میں یہ تھا کہ اگر کسی کے پاس ڈاکومنٹیشن کا ٹائم ہے، وہ لینا چاہتا ہے یا اس کا ویزا ایکسپائر ہو گیا ہے، وہ ویزا رینیو کرانا چاہتا ہے لیکن پیسفل اور لیگل انٹینشن رکھتا ہے، پاکستان کے لا کو رسپیکٹ کرتا ہے، لیکن اگر کسی کے پاس ڈاکومنٹ ہے ہی نہیں اور نہ وہ بنانا چاہتا ہے نہ وہ اس پیریڈ کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، تو پھر ہمیں اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اوبیسلی نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے جو ابھی ہمارے ضابطے اور کنسرنز اور ہماری کمپلشنز ہیں اس کے مطابق ہماری مجبوری ہے کہ ہم 31 اکتوبر کے بعد ہم توقع کریں گے کہ یہ لوگ اگر دوبارہ بھی پاکستان آنا چاہتے ہیں تو پراپر لیگل ویزے رجیم کے تحت آئیں. ہاں دے کانٹ بی کراسنگ دا بارڈر کہ صبح پاکستان آ جائیں گے اور پھر رات کو یا 2 دن بعد افغانستان واپس چلے جائیں گے، یا خدا نہ خواستہ کسی چیز میں ملوث ہوں گے اور کوئی ہم ان کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکے، دے جسٹ کراس دا بارڈر اور وہاں جا کے چھپ جائیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا. وی کانٹ ایکسپٹ دیٹ اینی مور. دیر ہیز ٹو بی سم سیمبلنس ٹو دا لا. جی بالکل. دیکھیں پاکستان ان آرڈر فار اس ٹو بیکم اے نارمل اسٹیٹ، جزمین دیکھیں ہم نے اپنی انٹرنل سیکیورٹی کے اوپر بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں. 60,000 سے زیادہ شہادتیں پچھلے 20 سال میں دی ہیں. enough is enough and I think Afghan should stop. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، کمپلیٹلی ایگری. دیکھیں جہاں تک پاکستان کی قومی سلامتی، پاکستان کا بارڈرز، پاکستان کی سیکیورٹی، پاکستان کی افواج، پاکستان کی قومی جانیں، پاکستان کے لوگ، ہماری پرائم رسپانسبلٹی از
کہ ہم اپنے لوگوں کو اپنے ملک کی اپنے بارڈر اپنے جھنڈے کا تحفظ کریں. دیٹ از آور پرائم ریسپانسبلٹی. سو اس سٹوری کو ہم مزید لے کے آگے چلیں گے. کل بھی آپ کو میں اس پہ اپڈیٹ دوں گی کہ مزید ڈیولپمنٹس کیا ہے. ناظرین اپنا خیال رکھیے گا. آج وقت ختم ہوتا ہے. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.